لنا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين بصیرت مومن کے عنوان پر دوسری تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. کل میں نے اصطلاح بصیرت کی وضاحت کے لیے آپ سے کچھ وقت مانگا تھا اور آپ نے اپنی عنایت سے اس اصطلاح کو سمجھنے کی کوشش بھی کی تھی، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اتنا یہ لفظ ہمارے روزمرہ میں صرف ہوتا ہے کہ بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ لفظ پر زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دراں حالے کے ایک عجیب مسئلہ ہمارے سلسلہ فکر میں یوں پیدا ہوتا ہے جو کل کی تقریر ہوئی کہ باصرہ وہ حس ہے کہ جہاں انسان دیکھے، سامعہ وہ حس ہے جہاں انسان سنے، لامسہ وہ حس ہے جہاں انسان محسوس کرے، شامہ وہ حس ہے جہاں انسان سونگھے، ذائقہ وہ حس ہے جہاں انسان چکھے. اس کو جمع کے صیغے میں حواس کہا،
اور ترکیب دی اور کہا یہ ہوا سے خمسہ ظاہری ہیں. نعرہ تلوار، یہ پانچ حواس ایسے ہیں کہ جو حصول علم کا ذریعہ قرار پائے. مطلب یہ کہ اگر کسی کی سماعت نہیں ہے تو ایک بٹے پانچ علم نہیں ملا. کسی کی سماعت اور ذائقہ خراب ہے تو دو بٹے پانچ حصے کو الگ کیا ہے. اس طرح سے آپ دیکھیں گے کہ اگر کسی کے حواس میں خلل آتا جائے تو اسی طرح سے علم میں خلل آتا ہے. علم میں خلل آتا ہے حواس کے خلل سے. مگر جہاں بصیرت کام کرے وہاں ممکن ہے ہوا سے ظاہری ناکام ہو جائے، عاجز ہو جائے. لیکن بصیرت ان حواس پر نہ صرف قابو پائے بلکہ حواس کی زد میں جتنا علم تھا اس سے کہیں زیادہ وافر علم حاصل کر لے. اس لیے کہ بصیرت کے متعلق جیسے کہ کل کہا گیا تھا کہ باصرہ سائٹ ہے، بصیرت انسائٹ ہے. یعنی بصیرت وہ دیدہ دل ہے کہ جو واہ ہو جائے. تو اس کو باصرہ کا پھر محتاج نہیں قرار دیا جاتا. یہ سلسلہ گفتگو تھا. آج اس سلسلے میں ایک منزل اور، وہ یہ کہ مستشرقین نے جب عربی الفاظ کا ترجمہ انگریزی میں کیا اور بڑی ضخیم لغات تیار ہوئی اور دنیا کے بڑے مایہ ناز لغت کے لکھنے والے جب اس بات پر متفق ہو گئے کہ آپس میں گفتگو کے بعد کسی لفظ کا ترجمہ کریں گے، تو وہاں آپ کو تعجب ہوگا بصیرت کا ترجمہ انہوں نے فقط یہی نہیں کیا کہ انسائٹ، بصیرت کا ترجمہ انگریزی میں کیا ٹو پینیٹریٹ، کسی میں در آنا، کسی میں نفوذ کرنا، کہیں اتر جانا. یہ ترجمہ کیا، یعنی اب یہ دوسرا ترجمہ ہے. اور ایک وہ ترجمہ ہوا جہاں آپ نے دیکھا کہ یہ نگاہ دل ہے، اس کے لیے قرآن نے تائید کی انہا لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب اللطیف فی الصدور، سورہ حج، کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تو جب دل کی نگاہ بے بصر ہو جائے تو وہاں بصیرت کا سوال ہی نہیں رہتا. اب یہ دوسرے معنی پر غور کرتے ہوئے جب ہم نے دیکھا کہ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ پینیٹریٹ کرنا، کسی چیز کا کسی چیز میں اتر جانا، جیسے ایکس ریز کا جسم کے اندر کی چیزوں کی تصویر لینا اور منکشف کرنا، منکشف کرنا کہ یہاں یہ خرابی ہے. تو بصیرت وہ ہے کہ جہاں انسان غواصی کرے،
اتر جائے اور اس طرح سے اس پر قابو پا لے کہ جیسے معلوم ہو کہ وہ شے اب اس کے سامنے حقیقت میں شے نہیں رہی بلکہ اس کی ماہیت سمجھ میں آئی، اس کی ماہیت سمجھ میں آئی۔ اب ایسی منزل پر اس کے لیے مجھے دلیل چاہیے، اور وہ دلیل یہ ہے کہ میرے مولا و آقا حلال مشکلات مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ انما الدنیا، آگاہ ہو جاؤ بجز اس کے کچھ نہیں ہے کہ یہ دنیا منتہا بصر العمى، اندھے کی نگاہ کی حد ہے۔ انما الدنیا منتہا بصر العمى لا یبصر ما وراها، فرماتے ہیں کہ یہ آنکھ رکھتا ہے مگر اندھا ہے، اس لیے کہ حد سے دنیا پہ نگاہ رکی اور اس کے آگے پھر کچھ نہ دیکھ سکا۔ منتہا بصر العمى، بصر کو عمى کے ساتھ ملایا، عمى اندھے کو کہتے ہیں، اندھے کی نگاہ کی انتہا یہ تمہاری دنیا ہے، اس کے آگے وہ نہیں دیکھتا۔ والبصیر ینفذها، اور بصیر اس میں اتر پڑتا ہے، نفوذ کرتا ہے، اس میں در آتا ہے، یہ ہے پینیٹریشن کا ترجمہ۔ بصیر اس میں اتر پڑتا، ینفذها وہ یبصر ان دارا وراها، اور بصیر جب اس میں اتر پڑتا ہے، ڈوب جاتا ہے، تو دیکھتا یہ ہے کہ دنیا کی حدوں کے آگے تو ایک اور بھی مکان ہے، دنیا کی حدوں کے آگے تو ایک اور بھی مکان ہے۔ تو اندھے کی نگاہ یہاں رکی، بصیر نے آگے دیکھا، تو اب جس کو بصیرت حاصل ہے وہ بصیر ہے۔ ایک عجیب بات یہ ہے کہ یہ اتنا اہم لفظ ہے کہ ذات واجب نے اپنے لیے بھی اسی لفظ کو پسند کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، یعنی زمان و مکان کے جب حدود ٹوٹے تو اپنی تعریف کی، انه هو السميع البصير۔ آپ نے دیکھا ذات واجب نے بصیر کے اس صفت کو اپنے لیے پسند کیا، اور ایسے وقت پر کہ جہاں کہیں یہ پتلانا مقصود ہو کہ تمہاری نگاہ نہ جا سکی۔ ہم نے سنا بھی دیکھا جی، تو وہ سنتا نہیں ہے سامع سے، وہ دیکھتا نہیں ہے باصرے سے، وہ مستغنی ہے
آلے سماعت و بصارت سے مگر سمیع و بصیر ہے. ارشاد فرمایا امیر المومنین نے جو سماعت کا خالق ہو اس کو کیا ضرورت ہے پھر کان کی, اور جو بصارت کا خالق ہو اس کو کیا ضرورت ہے آنکھ کی. بہرحال یہ گفتگو ظاہر ہے کہ ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں فقط اس لیے کہ پڑھا لکھا طبقہ بڑے ذوق و شوق کے ساتھ سن رہا ہے, سب جمع ہو رہے ہیں, تو آہستہ آہستہ ظاہر ہے کہ ہم کو معرفت حق بھی تو ہو, یعنی صحیح معنی میں ہم میں بھی تو بصیرت پیدا ہو. اور عنوان اسی لیے قائم کیا گیا, میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم بصیرت سے تقریر کریں گے, ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم بصیرت سے تقریر کریں گے, ہم نے کہا ہم بصیرت مومن سے تقریر. تو اس اضافت کے بعد اب بصیرت وہ بصیرت نہیں رہی کہ جو کہیں کسی مقام پر کسی اعتراض کی زد میں آئے. اس لیے کہ مومن کی بصیرت ظاہر ہے تابع ہے, تابع ہے امیر المومنین کی بصیرت کے. مومن کی بصیرت تابع ہے امیر المومنین کی بصیرت, اور امیر المومنین کی بصیرت تابع ہے سورہ یوسف کی اس آیت کے اعتبار سے, ہاذہ سبیلی یہ میرا راستہ ہے, ادعو الی اللہ میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف, اللہ بصیرت انا اس بصیرت کے ساتھ جو مجھے حاصل ہے وہ من تبعنی اور میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. تو اتباع رسول کی منزل پر جو کامل ہے رسول اس کی بصیرت کو قابل ذکر سمجھتے ہیں. دیکھیے یہ چند مقامات ہم جس سے اب گزرنا چاہتے ہیں, ہماری یہ بنیادی تقریریں ہیں, اس کو اگر تمہیدی تقریریں قرار دیا جائے تو کوئی عجب نہیں ہے, اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ابتدا میں بعض مسائل کو طے کر لیں. ارشاد فرمایا, ذرا میرے ساتھ چلیے, انما الدنیا منتہا بصر الاعمى لا یبصر وراها, دنیا اندھے کی نگاہ کی حد آخر ہے, وہ اس کے آگے نہیں دیکھتا. والبصیر ینفذ فیہا, نفوذ کرتا ہے اس میں, وہ یبصر ان دارا وراہا, ان لہا دارا وراہا, کہ اس کے لیے ایک مکان ہے اس دنیا سے ہٹ کر, اس دنیا سے ہٹ کر. اب اس کے پاس ارشاد فرماتے ہیں کہ والعمى, اب یہ بہت عجیب اصطلاحات ہیں, میں ایک بات عرض کروں, معلوم نہیں زمانہ مجھے اتنا وقت دے گا نہیں دے گا, اب تو میں ایسا محسوس کرنے لگا ہوں کہ وقت نہیں ہے میرے پاس, مگر ایک مستقل گفتگو چاہیے اصطلاحات نہج البلاغہ پر. اصطلاحات نہج البلاغہ پر اس لیے کہ یہ اتنا تیزی کے ساتھ, اتنی روانی کے ساتھ, خطبے کے دوران اصطلاح کو وضع کر جاتے ہیں مولا, کہ کوئی بڑے سے بڑا حکیم بھی ہو تو مہینوں کی فکر کے بعد شاید لفظ کی تخلیق نہ کر سکے.
فرماتے ہیں کہ یہ بصیر شے کی حقیقت میں اترتا ہے، دنیا کی حقیقت میں اتر جاتا ہے، نفوذ کرتا ہے اور اس کے بعد بھی دیکھتا ہے. والاعمى الیہا شاقص، اب یہ اصطلاح ہے، دیکھیں شین الف خ صاد. والاعمى الیہا شاقص والبصیر منہا شاقص. اب میں جب تک شاقص کو نہیں سمجھاؤں گا آپ اس کو سمجھ ہی نہیں سکیں گے، اس لیے یہ اصطلاح کو سمجھیے. شاقص اس تیر کو کہتے ہیں جو تیر چلانے والا نشانے کو سامنے رکھ کے تیر چلائے. شاقص وہ تیر جو نشانے کو سامنے رکھ کے چلایا جائے، یعنی ہوا میں نہ چلے، فضا میں نہ چلے، کمان کی قوت دیکھنے کے لیے دور نہ پھینکا جائے. شاقص اس تیر کو کہتے ہیں کہ جو نشانے پر جا کر لگے. تو جا فرماتے اندھا وہ ہے جو تیر لگا رہا ہے دنیا کے نشانے پر، اور بصیر جو ہے وہ تیر چلا رہا ہے کہ دنیا سے شروع کر کے آخرت کے نشانے پر. الیہا شاقص ومنہا شاقص، بصیر وہ ہے جو یہاں جب تیر چلا ہے تو اس ہدف کو نہ دیکھے جو اندھے دیکھ رہے ہیں، اس کا تیر تو کسی اور ہدف پہ جا رہا ہے. بہرحال اب یہ لفظ یاد رکھیں گے آپ، شاقص اس تیر کو کہتے ہیں کہ جو ارادے کے ساتھ کسی ہدف پر کسی نشانے پر لگایا جائے. یاد فرماتے ہیں کہ اندھا وہ ہے جو دنیا کو ہدف بنا کے تیر چلا، بصیر وہ ہے جو منہا شاقص یعنی دنیا سے گزر جائے تیر چلاتے ہوئے، اور تیر آخرت کے نشانے پر لگے. اب اس کے بعد آخری جملہ، والاعمى متزود لها، یہ دوسری اصطلاح، والاعمى متزود لها والبصیر متزود منها. اندھا وہ ہے جو توشے کو جمع کرے، متزود زاد سے ہے، جو توشے کو جمع کرے یہی خرچ کرنے کے لیے، اور بصیر وہ ہے جو توشے کو جمع کرے دنیا کے بعد آخرت کے لیے. آپ نے دیکھا کہ یہ بصیر کی تعریف میرے مولا نے یہ کی ہے کہ بصیر وہ ہے جو دنیا کو ہدف نہ بنائے، اور ہدف اس کا کچھ اور، اس کی نگاہ ہر شے میں اتر جائے، پینیٹریٹ کرے، ڈر آ جائے، رسوخ پیدا کرے. اسی لیے میں نے اپنی سابقہ تقریروں میں، مجھے یاد نہیں ہے مقام، آپ کو یاد ہوگا یا جو لوگ ریکارڈ کر رہے ہیں ان کو یاد ہوگا، کہ عجیب دعا کی تھی میرے مولا نے، اور وہ بڑی اچھی دعا ہے، اگر آپ کے ورد زباں ہو جائے. جہاں یاد فرماتے ہیں رب اجعل
ظاہری نوراً بطاعتک وقلبی نوراً بمحبتک وروحی نوراً بمشاہدتک وسری نوراً بدوام اتصال حضرتک. میرے ظاہر کو نورانی بنا دے اطاعت میں، میرے باطن کو نورانی بنا دے محبت، میرے روح کو نورانی بنا دے اپنے مشاہدے سے، میرے سراسر وجود کو نورانی بنا دے کہ میں تیرے آستانے سے نہ ہٹوں. دوام اتصال حضرت، میرے سراسر وجود کو نورانی بنا دے کہ میں تیرے آستانے سے نہ ہٹوں. اور اس کے بعد آپ نے کیا فرمایا کہ میرے دل کو، میری آنکھوں کو، میرے اعضاء و جوارح کو نورانی بنا. کیوں؟ ربنا ارنا الاشیاء کما ہیا، تاکہ پروردگار میں شے کو دیکھوں کہ اس کی ماہیت کیا ہے. اب یہ بصیر نگاہ جب ماہیت کو دیکھے تو کیوں نہ دنیا کو طلاق دے. دیکھیے، میں جس بارگاہ میں اس نظر عقیدت کو پیش کر رہا ہوں، اس بارگاہ میں نہ معارف کی کمی ہے، نہ حقائق کی کمی ہے، نہ علم کی کمی ہے. جو جتنا مانگے اس کے کوتاہی دامانی کے باوجود اتنا دیتے ہیں کہ وہ یہ سمجھے کہ واقعی اب یہ سائل سیر ہو گیا. مگر مومن وہ سائل ہے، مومن وہ سائل ہے کہ برابر یہ کہتا جائے گا جتنی بیان یا امیر المومنین، مولا کچھ اور بیان کیجیے. اسی مقام پر ہم نے کمائل کو دیکھا، اسی مقام پہ ہم نے سلمان کو دیکھا، اسی مقام پہ ہم نے مقداد کو دیکھا، اسی مقام پہ ہم نے بوزر کو دیکھا، اسی مقام پہ عمار نظر آئے. اور عمار نے کچھ اتنی قربت حاصل کی، عمار کی خصوصیت یاد رکھیے، نام آ گیا. اس لیے ایک بات عجیب و غریب بات ہے، ان کی تاریخ لکھنے والا، ان کا سوانح نگار عمار پہ ایک عجیب الزام لگاتا ہے، عمار یاسر پہ. اب الزام یہ ہے کہ جہاں کہیں مجمع ہوا عمار چلے. اب وہ مجمع کسی کا ہو، خرید و فروخت ہو، کوئی چیز بیچی جا رہی ہو، لی جا رہی ہو، کوئی جھگڑا ہو. اب عمار کو نہ جھگڑے کی فکر ہے، نہ خرید و فروخت کی فکر ہے. اب وہ مجمع کو دیکھتے جاتے ہیں، کہتے ہیں علی خیر البشر من ابا فقط کفر، علی خیر البشر من ابا فقط کفر، علی بہترین انسان ہے، جو انکار کرے وہ کافر ہے. لوگوں نے کہا کہ دیوانہ ہے. اب وہاں سے چلے ایک دوسرے مجمع کی طرف چلے، پھر پکارنے لگے. تو ان کی زندگی اسی جملے میں گزر گئی. یہ ہمارے یاضر کے ساتھ ان کے سوانح نگار نے کہا کہ یہ غضب ہے ان کا کہ جہاں کہیں جائیں، اپنا مجمع ہو، پرایا مجمع ہو، غیر ہو، کوئی ہو، کوئی. انہوں نے کہا کہ میں نے رسول کو یہ کہتے سنا،
اب کسی کی یہ مجال نہیں ہے کہ اجلہ صحابہ میں سے ایسے ممتاز و محترم صحابی کی تنقید کرے, تردید کرے, اور یہ کہہ دے کہ نہیں نہیں سنا. کہتا سمعتو میں نے سنا رسول اللہ یقول, اللہ کے رسول کو یہ کہتے سنا. علی خیر بشر ہے, علی خیر بشر ہے. تو آپ نے دیکھا اب نگاہ عمار دوربین کیوں نہ ہو, نگاہ عمار دوربین کیوں نہ ہو. عمار کو سامنے بٹھا کے رسول نے کہا عمار تمہارے باپ نے, تمہاری ماں نے بڑی مصیبتیں اٹھائی, تمہاری ماں کو تو شہید کر دیا گیا, ظاہر ہے کہ تمہارے باپ بھی اسی صدمے میں مر گئے اور ان کو بہت دنوں قید میں رہنا پڑا, تم پہ بھی تکلیفیں آئیں, زحمتیں تم نے بھی برداشت کی, مگر عمار بہت جی ہو گئے, بہت جی ہو گئے. تو کہنے لگے اللہ کے رسول آپ کی اطاعت میں, آپ کی اطاعت. کہاں کہ اللہ کے رسول دل کچھ اور چاہتا ہے. کہا پوچھو آپ کی محبت میں. کہاں مار میری محبت. کہا پھر جب محبت بھی ہے اور اطاعت بھی ہے تو پھر موت کیوں آئے مجھے. کہا مار یہی تو کہنا چاہتا ہوں کہ تم شہید ہو گئے اور تم کو ایک باغی فرقہ قتل کرے گا اور تمہاری آخری غذا دودھ ہوگی. صفین کی لڑائی میں جب برسی کا پھل کھا کے عمار گرے اور ساتھی نے بے اختیار جام شیر دیا تو کہنے لگے صدقت یا رسول اللہ. اللہ کے رسول آپ نے سچ کہا تھا, آپ نے سچ کہا تھا, یہ آخری غذا. تو آپ نے دیکھا یہ ایمان کی منزل پر بصیرت کو محدود نہ کرو. مضمون کا آغاز ہو چکا, گویا صحیح معنی میں اب ہم نے مضمون کو شروع کر دیا ہے دوسری تقریر کے اختتام. یہ بتلانا تھا کہ صاحب ایمان اپنی بصیرت کے ساتھ جہاں تک دیکھتا ہے اس کو عام دیکھنے والے پہچان نہیں سکتے, بلکہ وہ تو یہ کہتے ہیں دیوانہ ہے, دیوانہ ہے. تھوڑی سی بصیرت اسی محبت کے صدقے بہلول کو مل گئی تھی. نام سنا ہوگا آپ نے, بہلول کو مل گئی تھی. ظاہر میں دیوانے تھے اور دیوانے پن میں زندگی گزار رہے تھے. لوگوں نے کہا بہلول بادشاہ وقت کے چچا زاد بھائی ہو, یعنی ہارون رشید سے ان کا رشتہ تھا, بنی عمام سے تھے, کہ چچا زاد بھائی ہو. ایک مسجد ہم نے بنائی ہے, چل کے افتتاح کر. کہا مسجد بنائی کیوں بنائی, کہا مسجد کیوں بناتا, نماز پڑھنے کے لیے, اللہ کی عبادت کے لیے, اللہ کو پکارنے کے لیے. کہتا کل پہنچیں گے, کل پہنچیں گے. تو رات کو ایک لکڑی کے بڑے تختے پہ لکھا مسجد بہلول, اور وہ لے جا کے مسجد سے لگا دیا. اب صبح کو جو آئے تو سب پریشان, روپیہ ہمارا مسجد بہلول, پیسہ ہم نے خرچ کیا مسجد بہلول, محنت ہم نے کی مسجد بہلول, پکڑ کے لاؤ. کہ آپ نے یہ بورڈ کیسے لگا دیا یہاں, یہ مسجد بہلول. کہ یہی دیکھنے کے لیے کہ تم میں ریا کتنا ہے, کتنا خلوص ہے. یہی دیکھنے کے لیے کہ ریا کس قدر ہے, کس قدر خلوص ہے.
اگر تم میں خلوص ہوتا تو آج افتتاح کروا لیتے، مگر تم کو پسند یہ نہیں آیا کہ تم نے محنت کی میرا نام ہو جائے. جب اللہ کی عبادت کے لیے بنایا تھا تو میرے نام سے اور تمہارے نام سے تم کو کام کیا ہے؟ آپ نے دیکھا تو یہ ہے وہ بصیرت کہ جہاں انسان ایسا محسوس کرتا ہے، ایسا محسوس کرتا ہے کہ ان کے گہرائیوں میں اتر کے دیکھو، ان کی گہرائیوں میں اتر کے دیکھو، تو ایسی منزل پر سب سے پہلے جو گفتگو میں بات آئے وہ ہے بصیرت رسول. اس لیے کہ اس آیت کا مفاد یہ ہے کہ قل ہاذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے. یہ کہہ سکتے تھے کہو یہ اللہ کا راستہ ہے، پہلے ہی وضاحت کر دی راستہ میرا ہے. اب عجیب باتیں دیکھیے، راستہ میرا ہے، ہاذہ سبیلی، اور تم کو حکم یہ ہے کہ تم ایسا کہو. راستہ ذات واجب بتلائے، مگر ظاہر ہے کہ اس کے لیے کوئی مفاد نہیں ہے. اگر کوئی بندہ اس کو اپنا راستہ کہے تو مالک راضی ہے. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں. ذات واجب یہ کہے کہ کہو یہ میرا راستہ، ہاذہ سبیلی یہ میرا راستہ، ادعو میں بلا رہا ہوں، انا محذوف، ادعو الی اللہ میں دعوت دے رہا ہوں اللہ کی طرف، راستہ میرا ہے، راستہ میرا ہے. یعنی مطلب یہ کہ باضابطہ پتھر کے ٹکڑے لگا کر کوئی راہ نہیں بنائی تھی، بلکہ عوامر میرے، نواہی میرے، احکام میرے، عبادتوں کے لیے جو کچھ کہا وہ میری زبان، مکروہ، مباح، مستحب، حلال، حرام، جو کچھ کہا گیا میں نے کہا، راستہ میرا ہے. ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ، بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. بس یہ مقام ہے، آج اسی پر گفتگو کر کے دعا کریں گے. میں نے وقت لیا، میں آپ کا شکر گزار ہوں. بڑی دور تک آپ زحمت کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ بنانے والوں نے امام بارگاہ کو اسی مقصد کے لیے بنایا تھا کہ یہاں اسی قسم کی علمی باتیں ہوں، اور جس نام سے اس امام بارگاہ کو موسوم کیا ہے اس بارگاہ میں کوئی کمی نہیں ہے عطا کی، دین کی. صرف ضرورت ہے کہ آدمی طلب کرے، مانگے. ادعو الی اللہ، میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، یہ میرا راستہ. اس کے بعد قرینہ یہ ہے کہ یہ کہا جائے کہ میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، اللہ کے حکم سے میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، اور یہ قرآن ہے. میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف اور یہ حکم خدا ہے، نہیں، میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف میری بصیرت پر، میری بصیرت پر، الا بصیرت انا، میری بصیرت پر بلا رہا ہوں. تو میری بصیرت تمہارے لیے ہدف ظاہر نہ ہو،
تمہارے لیے ہدف دنیا نہ ہو. میری بصیرت اگر تم نہ سمجھ سکو تو چپ رہو کہ کس کو نزدیک کیا، کس کو دور کیا، کس سے شادی کی، کہاں شادی ہوئی، مکے میں کیوں چپ رہا، مدینہ میں سلسلہ ازدواج کیوں شروع ہوا. یہ میری بصیرت ہے. اب اگر بصیرت مومن کام کرے تو اس کو اندازہ ہوگا کہ مکے اور مدینے کی زندگی میں یہ فرق کیوں ہے. اگر مومن میں بصیرت ہے اور صرف کلمہ پڑھ کے ڈھونڈو گے تو بجز اس کے کہ ذات رسالت پر صرف ایک اپنی طرح سے بشریت کا لبادہ نظر آئے گا اور کچھ نہیں، ورنہ یہ میری بصیرت ہے، یہ میری بصیرت ہے، یہ میری زندگی ہے، مجھے آخر تک دیکھنا ہے. اور جن کو چھوڑ رہا ہوں ان کو آخر تک رہنا ہے. اس لیے ایسا معاشرہ لازم ہے کہ جمل بھی ہو، صفین بھی ہو، نہروان بھی ہو، مخالفتیں بھی ہو، محراب و منبر سے برا بھی کہا جائے تاکہ اس کے بعد دنیا جھوم جھوم کے درود پڑے. بصیرت رسول، کہ رسول کی بصیرت ہے، یعنی جو عمل رسول نے کیا، حقیقت اشیاء کو جان کر، مستقبل کو دیکھ کر، زمانے کے لامتناہی سلسلے کا اندازہ کر کے، اور یہ جان کر کہ کہاں تک کتنے اثرات مرتب ہوں گے. پیغمبر جان رہے تھے کہ یہ اثرات ترتیب پانے والے ہیں، اور اسی لیے صرف اگر یہاں رک جاتے کہ میری دعوت ہے اللہ کی طرف، میری بصیرت پر، صرف اگر یہاں رک جاتے کہ میری دعوت ہے اللہ کی طرف، میری بصیرت پر، تو پھر بھی شاید ایک خیال ہوتا کہ بعد بصیرت رسول کیا ہو. بہت غور سن، وہ من تبانی، اور وہ جو میری پیروی کرے اس کی بصیرت. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں، وہ من تبانی اب قیامت تک ہے، قیامت تک ہے، یعنی ثقلین میں سے ایک ہے. وہ من تبعنی، گفتگو ختم ہوئی، آئیے آیت کو آج ختم کر لیں اور اس کے بعد کل سے متن آیت کو گفتگو ہو اور حقیقت مقصد سامنے آئے. سبحان اللہ وما انا من المشرکین. خدا گواہ ہے، خدا گواہ ہے کہ اگر آپ میں بصیرت نہ ہو، صاحب ایمان میں بصیرت نہ ہو، تو یہ ٹکڑا کبھی سمجھ میں نہیں آئے گا. کوئی رب ہی سمجھ میں نہیں آئے گا. کہو یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، میری بصیرت کو بلا رہا ہوں. وہ من تبعنی، اور جو میری پیروی کرے. سبحان اللہ، اللہ اس سے بلند ہے، اجل ہے، اعلیٰ ہے، عرفہ ہے، میں مشرک نہیں ہوں.
اللہ کے رسول آپ نبی ہیں، آپ نبی ہیں، نبی اولو العزم ہیں، صاحب شریعت غرا ہیں، منسوخ کنندہ احکام ما سبق ہیں، منسوخ کنندہ شرائع ما سبق ہیں. آپ نے دین کی تکمیل کی ہے، آپ نے نعمتوں کا اتمام کیا ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں میں مشرک نہیں، میں مشرک نہیں ہوں. یعنی صرف یہ بکلانا تھا قرآن کے پڑھنے والوں کو کہ پہلے شرک کی تعریف سمجھو. من تبعنی، گفتگو ختم ہوئی، آئیے آیت کو آج ختم کر لیں اور اس کے بعد کل سے متن آیت پر گفتگو ہو. اور حقیقت مقصد سامنے آئے، سبحان اللہ وما انا من المشرکین. خدا گواہ ہے، خدا گواہ ہے کہ اگر آپ میں بصیرت نہ ہو، صاحب ایمان میں بصیرت نہ ہو، تو یہ ٹکڑا کبھی سمجھ میں نہیں آئے گا. کوئی رب ہی سمجھ میں نہیں آئے گا. کہو یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، میری بصیرت سے بلا رہا ہوں. وہ من اتبعنی، اور جو میری پیروی کرے. سبحان اللہ، اللہ اس سے بلند ہے، اجل ہے، اعلیٰ ہے، عرفا ہے. میں مشرک نہیں ہوں. اللہ کے رسول آپ نبی ہیں، آپ نبی ہیں، نبی اولو العزم ہیں، صاحب شریعت غرا ہیں، منسوخ کنندہ احکام ما سبق ہیں، منسوخ کنندہ شرائع ما سبق ہیں. آپ نے دین کی تکمیل کی ہے، آپ نے نعمتوں کا اتمام کیا ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں میں مشرک نہیں، میں مشرک نہیں ہوں. یعنی صرف یہ بکلانا تھا قرآن کے پڑھنے والوں کو کہ پہلے شرک کی تعریف سمجھو. دیکھیے ابھی اہم منزل ہے اور اس کے بعد دعا کریں گے. شرک کی تعریف سمجھو. شرک یہ نہیں ہے کہ میرے خدا دو ہیں، شرک یہ نہیں ہے کہ یزدان و اہرمن ہیں، شرک یہ نہیں ہے کہ کئی خداؤں نے زمین کو پیدا کیا ہے. یہ شرک گیا، رسول آئے، یہ شرک ختم ہو گیا. یعنی شرک فی الخلق ختم ہو گیا. جس دن بت توڑے سب ختم ہو چکا، سب ختم ہو چکا. اس لیے کہ اگر ذرہ برابر بھی طاقت رہتی تو ہبل بول اٹھتا، انتقام لیتا، یغوث، طواس، بدھ، جتنے بدھ ہیں انتقام لیتے، مگر ٹوٹ کے گر پڑے اور پوجنے والوں نے دیکھا قدرت نہیں ہے، اس لیے وہ تو ختم ہوا. اب ایک ہی شرک کی صورت تھی، اور وہ صورت یہ تھی کہ مشرک وہ ہے کہ جو کلام معبود کے مقابل میں آ کر اپنے کلام کو بلند کرے، متوازی کرے اور کہے کہ یہ اللہ کا کلام، یہ میرا کلام، یہ اس کا حکم، یہ میرا حکم، یہ اس کا فیصلہ، یہ میرا فیصلہ. فرمایا یہ شرک الجال ہے، میں مشرک نہیں ہوں جو یہ کہہ رہا ہوں کہ میری بصیرت. ارے بصیرت مجھے ملی اسی لیے کہ ہر آن مجھ پہ وحی آئی. سبحان اللہ وما انا من المشرکین، یعنی حکم الہی کے خلاف نہیں ہوں، اس سے متصادم نہیں ہوں، اس کے حکم سے ٹکراتا نہیں ہوں، اس کے ارشادات سے برسر پیکار نہیں ہوں. وہی چاہا، وہی چاہا میں نے جو اس نے چاہا.
وہی کیا میں جو اس کا ارادہ تھا، وہی میرا عمل جو اس کی مرضی تھی، اور اس منزل پر وما انا من المشرکین کے ٹکڑے کے بعد یا تو احادیث کا انکار کر دیا جائے، احادیث کا انکار کر دیا جائے جیسے ابھی ہوا کچھ دن پہلے، اور ایک بڑی اہم منزل پر ہوا کہ جتنی روایتیں محمد و آل محمد کے متعلق جمع کی گئی ہیں وہ غلط ہیں، یہ ٹھیک، یہ ٹھیک، اور اگر نہیں ذرہ برابر بھی کہیں گنجائش ہے، انہیں اگر بخاری میں ہے، صحیح مسلم میں ہے، ترمذی میں ہے، ابن ماجہ میں ہے، ابن داؤد نے لکھا ہے، امام نسائی نے لکھا ہے کہ اس طرح سے نماز کے وقت کاندھے پر تھے، گھر سے نکلے گود میں تھے، یا بے اختیار یہ کہنا اللہم والے من والا وہ آد من آدا، پروردگار تو اس کو دوست رکھ جو اس کو دوست رکھے، تو اس کو دشمن رکھ جو اس کو دشمن رکھے، اگر اس میں سے ایک بھی صحیح ہے تو یہ بصیرت رسول ہے کہ سب کا انکار کر کے کسی ایک کا تو اقرار کرو، بس ہو گئی تقریر۔ یہی وجہ تھی کہ اولین و آخرین میں عموماً لوگ یہ کہتے ہیں وہ بھی قتل ہوئے، وہ بھی قتل ہوئے، وہ بھی قتل ہوئے، وہ بھی قتل ہوئے، نام آ رہے ہیں، ظاہر ہے قتل ہوئے، مگر حسین نے قتل ہونے سے پہلے یہ پوچھا تھا، اگر کسی اور نے پوچھا ہے تو بتائیے، لما تقتلوننی، بتاؤ مجھے کیوں قتل کر رہے ہو، مجھے کیوں قتل کر رہے ہو، اگر کوئی ہمت رکھتا اور کسی میں صداقت ہوتی تو یہ کہتا کہ آپ کا راستہ رسول کے راستے سے الگ ہے، آپ کا حکم رسول کے حکم سے الگ ہے، آپ کا دین رسول کے دین سے الگ ہے، آپ کا قرآن رسول کے قرآن سے الگ ہے، آپ کے ذمے یہ دین ہے، آپ کے ذمے یہ خونبہا ہے، لما تقتلوننی، مجھے کیوں قتل کر رہے ہو، ہم الا دمائن سپک تو ہا، میں نے کسی کا لہو بہایا؟ اب اس کے بعد ام الا شریعت غیر تو ہا، کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کی؟ دیکھیے تاریخ کہاں تک پہنچا دی حسین نے، ملا شریعت غیر کو، کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کی؟ کتنا چیلنج، قتل ہونے سے پہلے کسی کی یہ ہمت نہیں ہے، یعنی کوئی اپنے مظلومیت کا واسطہ دے، کوئی اپنی غربت کا واسطہ دے، اپنے بچوں کا واسطہ دے، نہیں پہلے صاف صاف کہہ دو کہ میرے ذمے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو جرم ثابت ہو، کہا نہیں نہیں کچھ، صرف یہی کہ حاکم نے بیعت طلب کی تھی، کا لاولہ یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، علی اکبر نہیں ہے، عباس نہیں ہے، آن محمد نہیں ہے، بیعت کا سوال بھی نہیں، بیعت کا سوال بھی نہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ دنیا نے احادیث کو جمع کیا تھا، دنیا نے احادیث کو سنا تھا، مگر حسین ابن علی کے لیے ایک ایسی فضیلت بھی تھی کہ جس کو دربار شام میں یہودیوں کے عالم نے بتلایا، اور وہ یہ فضیلت تھی کہ کا امیر، امیر جو کچھ بھی ہو، مجھ میں اور داؤد میں
70 پشتیں گزر گئے، راستے سے چلتا ہوں تو میری خاک پاک کو لوگ آنکھوں کا سرما بنا رہے ہیں، ارے یہ تمہارے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے، یہ تو تمہاری نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے، اس سے بڑھ کے کوئی اور فضیلت ہے؟